کلیمست حبیبس کس فرق اور چھو جوابی ون واپس الکلیم یحب اللہ والحبیب یحبہ اللہ کلیم گو اس خدا اس تھائی ٹور کلیم گو اس خدا اس تھائی ٹور حبیب گو اس خدا تھائی ٹور سبحان اللہ یہ کوئی سا فرق ہے اللہ اکبر کلیم گو یس خدا یس تھے ٹوٹ خدا یسید کر محبت اللہ اکبر حبیب گو یس خدا تھے ٹوٹ یعنی یسید خدا کر محبت لول نبی اس برا خدا پانے مدا خینی کرا خدا پانے دور پیٹھ موسیٰ علیہ السلام جتن دیدہ کمی قدیدار تجلی ہن دیدار مگر سالہ گسنوان خدا پانے رہبر و رہنما نبی زنان تیون در قرآن خدا پانے یستیاسی کران جنابن یا اس کم جگہ یاد کران جنابی محمد رحمت بولیے اشک جنابی نبی برک صلی اللہ علیہ وسلم یاد کرن اللہ اکبر یستیاسی کران جناب یا مغفرت تذکر خدا پانے آئیس کران اتبائی ختم مرسل تشور زیگتن خدا پانے مائی تیزی تھوان یسو تردیل تردیل اسمز بسان خدا پانے عربا تردیل اسمز بسان خدا پانے بکیو سارز کرن موسیٰ علیہ السلام عرض کرن مولا میون کلیمست حبیبس کیا فرق ربن فرمونس کلیم گو سو یس خدا یسید محبت حبیب گو سو یسید خدا محبت کے الکلیم یعمل بروائی مولا ہو کلیم گو سو یس خدا یسید رضا یسن والحبیب یعمل برضائه حبیب گو یس نسرا جہاں سپیٹ خدا کم کر کلیم گو یس خدا سن رضا قدر کم کر حبیب گو یس جی رضا قدر خدا کم کر دو عالم چاہتے ہیں خدا کی رضا دو عالم چاہتے ہیں خدا کی رضا خدا چاہتا ہے رضا محمد ونچی ثابت کر دوں آیا قرآن عظیم کی آیا اچھا گواہا رب فرمامن وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى اے میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریب از قریب پر رب جود ادا یمسی تیر رج گئی سن سبحان اللہ ان قریب دی پن رب تو تا شبا جیم سی گئی گو امی آئی تی پاک سی تی گو بازے خدا چو یسن تا جس نبی اسر اج کرن اشد پن نماز پرو روز تھو خیرات کرو گھر حج بیت اللہ کرو چاہے بدن عبادت کرو یا مالی عبادت کرو مقصد چواسن یوتی کی خدا گسر اج کرن خدا گسی مگر خدا چوانن میں گشان بڑھ نبی رہ گا سن خدا اپنے محبوب کو راضی کرنا چاہتی اللہ اکبر کبیرہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شیخ مردم قرآن پاکین کے سن آیات بیناتن تلاوت فرماون یہ تندر یہ آیت کریمہ یزن ابراہیم علیہ السلام متعلق نازل سبز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت فرماون ابراہیم علیہ السلام شورب سے بارکہ مزار از کرن رب انہن عدلن کثیر من الناس فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورُ الرَّحِيمِ یعنی ابراہیم علیہ السلام عرض کرن اے رب یہ من بتن ہن سب گئے واریا لوگ کمرہ بتن ہن سب گئے واریا لوگ کمرہ واریا لوگ کمرہ بتن ہن سب گئے واریا لوگ رائے حق نی دور
فمن تبعني فإنه مني يمومز يمين پیروی کر يمين نصیت مهي يس مي بد بد بوك سشميون سشو ومن أصاني فإنك غفور رحيم من يمين فرمني کر مولا سانسوك غفور رحيم سشوك مغفرت کرن وولد مهربان يعني الله تعالى سنن صفاتن هون ذكر کر ابراهيم عليه السلام خدائي تجو غفور رحيم مگر یہ وہ نخن کے خدائي يمنا فرمانن کر مغفرت اچھا سمجھے وان قد گش پہلی پہ یعنی امی آئید کریمہ سے سب جو واضح ابراهيم عليه السلام اترو نا فرمانن ہون معاملہ خدائي اس پہ یہ موتی حس پیروی کر تمن متعلق قرآن عارض رب سے بارگاہ میں تمچمی آئی گنہگار ہجکن مائٹی نا فرمان ہجکن مائٹی پکیو برو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا آیت کریمات تلاوت فرماوت یتمد عیسیٰ علیہ السلام رب سے بارگاہ میں عرض کرن یمن نا فرمان متعلق ان تعذبهم فانہم عبادک بنا اے ربا ان تعذبهم اگر سیمن عذاب دیکھ کمن نا فرمانن اگر عذاب دیکھ فانہم عباد ہوگا تو اے تیرے بندے ہیں مسیح جائن بند نمچ جائن وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ وَنْ اگر یمن مغفرت کرک اگر یمن بخشک اگر یمن مبیجد فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ سہن شو غالب حکمت وول سشو غالب یہ موتی کر عرض سشو غالب حکمت مول مگر عیسیٰ علیہ السلام ہتن نافرمان مائٹی عذاب دی حق تو باندھ چھیچ مغفرت کری حق تو غالب حکمت وول مگر یہ نکیاں خدایا کرک مغفرت کتا فرق اللہ اللہ اکبر یوں تو سارے نبی محترم ہیں مگر یوں تو سارے نبی محترم ہیں مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے یہی بولے سدرہ والے چمن جہاں کے تھالے سدرہ والے سے مراد جبریل علیہ السلام یہی بولے سدرہ والے چمن جہاں کے تھالے سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کان پایا مرابا سبھی میں نے چھان ڈالے تیرے پائے کان پایا تجھے یک نے یک بنایا سبحان اللہ پورا مجمع بولے سبحان اللہ تجھے یک نے یک بنایا مولا چاز بنو ایک آپ تیہو نا شکر اللہ اکبر کبیرا بشارت کرن کی عیسیٰ علیہ السلام جترو نا فرمانن ہن مملکہ سپٹ ابراہیم علیہ السلام جترو نا فرمانن مملکہ سپٹ خدا اس پٹ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یلی مایا کے بہن تلاوت فرمائی تو گنہ گار امت بے یاد اللہ بولی سبحان اللہ اللہ اکبر کبیرا فرماون نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہوں کر بنین دست ناز کھڑا رب کریم سے بار گائم اللہ اکبر اللہ اکبر فرماون ودان ودان شان بڑ نبی علیہ السلام بار گئے خدا ولی مزر کرن اللہم امتی اے خدا امین امت سبحان اللہ یہ نکی امین خدا امین فرما بردری کرن تم شمیہ یوں وینا فرمان نیرن سچ من عذاب کر ایک باندھ چھچیں مولا تحر شکفر رہی نبی نازی صلی اللہ علیہ وسلم گنے گارم تمٹی ہون ام بائے بڑ فرمو شفاعتی لے اہل کبائیر من امتی فرمو بیون شفاعت آش میان امت موتی من لکن ہی خدرت اللہ یہ من بڑ بڑ گناہ سر سردت سب دی مجھ اللہ اکبر انہیں گنے گارم تمٹی ہون گم کھاری امت علیہ السلام اللہ اکبر چشمان مبارک
ہر کوشش کے مبارک چالو یعنی ودن ودن شان بڑ نبی بار گئے خدا وندی من التجا کرن اللہم امتی تھن پیون سجد ترو دعا مگر سید تھن پیون سجد ترو دعا مگانو سوئی رب رحم کریز امت کی سال از شولال اسمی حمد برید زل جلال از شولال اسمی آجر پران دیدار لال سمیلا پائی بڑی تو جس نورس گت کران چی روز شب شم سوکم ہون جس نور گت کران چی روز شب شم سوکم مجھے حض لگے ہیں ات جمال از چھولا لسمی اشتی لگے ہوئی ات جمال از چھولا لسمی امد پرید ازر جلال از شلال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم چشمانی مازاب البسر عشق مبارک تو وہ پیو عشق ہے سوال تو بنا مازاب چشم چکن مندر از گم مازاگ چشم چکن نیندر از گم امت سوز گچت روز حابے در مدین مرا باچ دور پیوم گچت روز یار مدینہ ایم نور روشن گئی درو دے ہار مدینہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ودا ودا رب سے بارگاہ مدارس کرن اللہم امتی اے خدایا میں امت فقال اللہ تبارک و تعالی یا جبرائیل اذهب الى محمد صلی اللہ علیہ وسلم فاسأله ما يبقیک مسلم شریفی کے الفاظ اللہ تبارک و تعالی ہن کر آرڈر جبرائیل علیہ السلام ملیکن سردار اس فرمونس آیا جبرائیل علیہ السلام جلگس مین اس معبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سن بار گئی من ایم اس پائی بجس پرس دبر داڈ نبی تو ہی کیا جو وادن سب بڑی بنی سبحان اللہ ایم اس پرس کیا جو وادن رب شنا زان خدا شنا زان شان بڑ نبی کیا جو وادن وہ ان کیا اس پرس نے زور کرتے ہاں دبیو درسل چو شاید اللہ تبارک و تعالی جبریل علیہ السلام مستے خبر دی ام اس پائی بڑی سے بھی اس کس مقام کس مرتب چو میں نے بار گئے جبریل علیہ السلام مستے پیو مانن دبن آقا باس مشرق و مغرب سیر کرے بسیار خوبا دیدم میں اس واری احکین لیکن تو چیزیں دی گری مگر تو ہوں شانہ شاہ الگی یا رسول وہ خدا نے ہی مرتبہ تجھ کو دیا امام آل سنت بریلوی کی دھرتی پہ پکار اٹھے وہ خدا نے ہی مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کی کلام مجید نے کھائی شہ تیرے شہروں کلاموں بقا کی قسم اللہ کی سردار بقدم شان ہے انسان
نہیں انسان وہ انسان ہے، قرآن تو ایمان بتاتا ہے، ایمان کہتا ہے میری جان ہے۔ سبحان اللہ، حضور علیہ الصلوۃ والسلام چشمہ مبارک عشق مبارک ہارن اللہ منظر کیا سی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو آرڈر جبریل علیہ السلام سے میں اس محبوب سے بارگاہ میں کشت کر عرض، دوستاٹ نبی آپ کے رونے کا سبب کیا ہے، آپ کس وجہ سے رو رہے ہیں؟ تو ایک ایشو وادن یا رسول اللہ یل کی خدا چھو گوڑے زا اللہ اکبر کے میرا فرماور جبریل علیہ السلام سب دے حضری خدمت عدی گرو کر زیدات نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اکید وادن حضور علیہ السلام اکر وادنک واجے بیان وادنک واجے کیا گنہگار امت کس یاد اس موسوس وادن نبی لادین صدم چانیت میانی بابت چشمان مبارکن تکلیف جوان اللہ یمشان پر نبی اس بھی یاد کر یس پائی بر نبی اس یاد کر تشہ دوجو اللہ تمی گردی النکا کش پلزی المولا شلق موجا شلق دوست دوست سے جدا ہوگا بیٹی اپنی ماں سے جدا ہوگی اللہ اللہ بیٹا اپنے باپ سے جدا ہوگا مول پل زن کو برستے میں گٹکا رہے سب روئن صبر تم دکھیں انتراف مگر شان بڑھ نبی ہے تم ساتھ گنے گار امت اسمت علمداری پاک فرما و رحمت اللہ علیہ رسول خدا یس شاہ سلطان یس پن امت ہے پانے صدیق لیل حق لگی روز محشر حق لگی روز محشر تشکن و میدوار آسن سری لہذا آج لے ان کی بنا آج مدد مانگن سے کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا سبحان اللہ حضور علیہ السلام بارگاہ میں جبریل علیہ السلام عرض کرن آٹھ نبی تو ہی کیا عبادہ حضور علیہ السلام فرماؤن امت کس غم اس میں جبریل علیہ السلام یہ شہشت گزن بارگاہ خدا اندیم رب کریم سے بارگاہ میں یہ شہشت گزن شان بڑھ نبی علیہ السلام امت کس غم اس میں بادن رب جز فرماؤن جبریل علیہ السلام بے گس واپس میں اس محبوب اس دی شش بڑی بڑی ونی سبحان اللہ میں اس محبوب اس دی شش شش کیا چھے دبس انہا سلوزی کفی امتی کا ولا نسوک سبحان اللہ ایمیل پائی بڑی سوان دبس ان قریب از گھر ہوتے پنیس امت کس بار اس مزرزی اللہ تو انازیو گمگین حال تزمت ہونے کے اللہ اللہ تو اذکر ہو رجی جانے امت کس بار اس مزید تو ہی ونیو تی کرو اللہ امت کس بار اس مزید تو ہی خوش جو تی کرو دیشک دیشک اچھو روایت نمزامتی یہ آیت والا سوف یعطی کا رب کا فتح رضا نازل سب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو تو تائن گسن و خدا یس رجی یو تائن اک اک امتی داخل جنت کا نصر سبحان اللہ یہ موزن کلمہ پر مطابق ایون یہ میں اکلیٹ تک پر کلمہ پر مطابق آشی سویتی عذاب من نبر کرنے تو اس کو جنت میں داخل کیا جائے سبحان اللہ ہاں اس وین حضورن حضگیت کیا وانا ہے نبی ناز دینت پر درود سلام پڑھن والا ہے اس حضورن حنات پڑھی محبتن لولن اس ترجیس نبی سنیس لولت سنن محفل ہند انہیں قاد کہی محفل ہند سنز کہی اس حضورن حنیس محبت اسمز خزر اینی حلو اینی مٹھائی اینی بادم اینی اس باسنہ جیس پٹھن معمولی گفت چھنے مگر ماشاءاللہ زمنن پی میں یاد حضرت شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ عبد الرسول
الامین فی مبشرات النبی الامین چی کتاب ہے نا مستند معتبر کتاب شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ تھدی پائی ایک محدث یم چھ فرماور پنس باب صبس متعلق دبن شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ میانس باب صب معمول اس یم ایس ماہ ربیع الاول شریف چس بہمس تاریخس پٹھ رحمان یارن دوستن عزیزن رفقان کھاون چاون حضورن ہندس لولس اللہ نبی پاکن ہندس محبت مزم کھاون چاون اللہ تعالیٰ سوزمت اچھا اخ وری آو یمن آئے غربت یمن آئے غربت مگر صرف بزمس چن موجود یمو تو یمے چن یم کرک تقسیم نبی تاجدار سندس لولس مز اللہ اکبر کبیرا آج ان تک خزر و بادم و حلو و مختلف ویرائٹیز ام شرب سن نعمت ام نعمت میلے نعمت عظما کی تو فائل ام نعمت میلے حضور ہند وسعت اگر حضور آسہن سزلن تو بادم کا جائے سی نظر یامت تو ترو سرم چشمو پھلے بادم یا محمد تو بادم تدرا وائتی یہ خزر تی کا جائے سی کہیں آشی اللہ تعالیٰ فرمانس لولا کلما ازہرت بربوبیہ تاٹ نبی اگر تی ایسو نہ بکر ہن پنی ربوبیت کی ظاہر لولا کلما خلقت الافلاک اگر تی ایسو نہ بناو ہن آسمان اچھا توجہ ظاہر نہیں اللہ شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سبو یم سات ونیم چن تقسیم کری مگر ازرو جن فکر من کیا جی یم لگ سوچنی یم رنگ امیک اہتمام گسن اس تی حکن از پا یازی پاسبل گچت کہ من فکر من بہرحال اس سیٹن لج من چشم یا دن اس کاشر پٹ من چن نندر ٹھول ہاں مگر عاشقن ہن نندر ٹھول چن کھول یاز الٹی ہی چال چلتے ہیں بندگان عشق الٹی ہی چال چلتے ہیں بندگان عشق آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے سبحان اللہ عاشقن ہن نندر ٹھول آسن ہاں ماشاءاللہ اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ یہ لی من چھنا من اس کو اس پر اس گئی اس موجود جلوہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ آہا شاہدین اس مکان مدینہ اس میں عاشقین جلوہ گر چوسی ناو احمد مل چھو بر افلا بمحمد علی زمین اسما ربنا احمد من چھو بر افلا بمحمد علم زمین اسما فرمانی آمیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم جل وگر ثابت شاہ عبد الرحیم معجز دلوی رحمت اللہ علیہ وشن درجز نبی از بروڈ کن امچن آہا خواب از بزن امچن بروڈ گن نبی نازین صلی اللہ علیہ وسلم امچن امت تنول فرماون اور وضحا رویت پڑ وجہ خوشی ہی جا سار نمایا انہیں زنتی دیون شاہ عبد الرحیم صاحب تسلی ہاں تو ہن یہ لول برد نظرانہ او قبول کر اللہ اللہ لہذا شی قبول لول اس مرشن تول کہ ہاں ماشاء اللہ شو لول برد اگر کمی تی آئیش ماشاء اللہ مریا کی لہذا دوستو یہ میں محفل ہوں سنا اور درجہ نبی سے محبت کی بنیاد اس پر کرنا ہے تو یہ جو زبارز کرن جبرائیل علیہ السلام ان کو رارز تو ایک کیا دو بھجن حضور و فرمو امت کی اس گم اسما جبرائیل علیہ السلام گئی شہچت اللہ تعالیٰ سے باہر گئی حضور ربی کریم ان کیا فرمو واپس ایم جبرائیل علیہ السلام بی گس درجہ نبی سے باہر گئی من ایش شہچت دبس انا سنردی کا فی امتی کا ان قریب یو تے پنس امت کی بارس مدرجی کرن یعنی یہ تو ہی یہ چویت من تو ہی خوش جوتی کرو میں کیا گل صاحب خدا چاہتا ہے بولیے بولیے ہاں خدا چاہتا ہے رضائے محمد مسلم شریف حدیث خدا چاہتا ہے
رضای محمد صلی اللہ علیہ وسلم کریم انداز کوتا پیار کوتا لول چھ مگر ون پروردگار امس پائے بڑس حضرت آدم صلی اللہ علیہ وسلم جلیل القدر پیغمبر امن اول بشر آسنک شرف حاصل اس سارے ہند مول ابو البشر حضرت آدم صفی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم یلیم اللہ تبارک و تعالی تخلیق اسما دائیں رفع راسہ فرمان آدم علیہ السلام اندل بن سر مبارک تھو فارا نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پی سرار قلارش فرمان عرشکن پردن مذوشن نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم چمکن اللہ اللہ رب کریم سے بار گئے ملکر نرس یا رب مہاد النور اے رب میون تم یہ نور کیا اللہ تعالیٰ ان فرمونے اس حاد نور نبی من ذریتی کا اشو ایک اس نبی سن نور اس تو دو یا اولاد و مزی اس شان بول اللہ اسمہ فی السماء حمد وفی الارض محمد یہود نام نامی اسمی گرامی آش آسمان احمد احمد زمین احمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضور فرمولی خمسد و اسماء میرے پانچ نام ہیں ایمن پاتر من فرموکا نام محمد و احمد بجس محمد تد احمد شباش محمد تد احمد اللہ تعالیٰ فرمامن آدم علیہ السلام اے آدم علیہ السلام لولاہ لما خلق دو سماع ولا عروا اگر یہ شان بڑے شین تو میں آسمان و زمین کو پیدا نہ کرتا اللہ اکبر ولا خلق دو کا اور تجھے بھی پیدا نہ کرتا آدم علیہ السلام سیدھی بناو آدمی سیدھی بناو آدمی فرشتہ تھا نہ آدم تھے نہ ظاہر تھا خدا پہلے فرشتہ تھا نہ آدم تھے نہ ظاہر تھا خدا پہلے بنے ساری خدائی سے محمد مصطفیٰ پہلے بنے ساری خدائی سے محمد مصطفیٰ پہلے گل بول جانے لول بے مار مدین کی لال ہوں ماہ رخسار اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم سرستی زند روزن میون دشوار مدینہ گلال ہوں ماہ رکھے سار اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ حبیب اللہ بچس عاشق تشک معشوق میون دلس اندر سٹھا میلول چون میگو یس کال ساران چون دیدا مدینہ گلال ہم ماہ رکھے سار اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ حبیب اللہ بفیور سلول چانے شہر گم تم جانی خبر میں
خاصم مے ون تو ڈوٹون ما میون تہیار مدینہ کی لال ہم ماہ رکھے سر اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک حبیب اللہ بہرام خون باران رات دو مے کرمت نار ہجرن شراونس پو بنت منصور مت خودمت بدر خودمت بردار مدینہ کی لالا ماہ رکھے سار اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک حبیب اللہ میں جن تک تما نئی جہن مقدر نہ میں ایمان بنن سم دل شر میں بس داگے غلامی چین بسیار مدینہ کی لال ہم ماہ رکھے سار اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک حبیب اللہ میں دل دارس رضا چونی ضرور میں غم ساری چی باقی چھ نفرت وشت باتن تمام پوشید سمسار مدینہ کی لال مائے رکھے سار اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک حبیب اللہ مولا سون جی درود پرن کر قبول سین سلام پرین کر قبول سین نعت خوانی کر